بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی. پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز کے ساتھ حاضر ہوں. پیارے دوستو، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں، تو جو دوست نئے ہیں وہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکون پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ بہتری آ سکے. تو فرینڈز، جو سائٹ آج میں آپ کے لیے لے کے آیا ہوں یہ ایک فری بٹ کوئن مائننگ سائٹ ہے. یہ آپ کو سائن اپ بونس جو ہے وہ 200 گیگا ایشز فری کا دے گی، جس سے آپ کی فری کی ارننگ ہوگی. تو فرینڈز، چلتے ہیں سائٹ کی طرف. جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہوگا. جی تو فرینڈز، یہاں پہ دیکھیں، یہ آپ کے سامنے سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اوپن ہو چکا ہے. اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو فری کا سائن اپ بونس جو ہے وہ 200 گیگا ہیشز جو ہے وہ ملے گا. تو فرینڈز، اس کے علاوہ اگر آپ کسی بھی اپنے فرینڈز کو یہاں پہ انوائٹ کرتے ہیں اور آپ کے ریفر لنک سے جتنے بھی فرینڈز جوائن ہوں گے، پر یوزر آپ کو جو ہے 30 گیگا ایشز جو ہے وہ فری کا جو ہوگا. آپ کے یوزر جتنے بھی جوائن ہوں گے، پر یوزر آپ کو فری 30 گیگا ایشز ملے گا. تو فرینڈز، یہاں پہ آپ جیسے ہی یہ فرینڈز یہاں پہ سائن اپ کے بٹن پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک فارم اوپن ہوگا جو کہ کچھ اس طرح سے ہوگا. جی تو فرینڈز، یہ دیکھیں، یہاں پہ آپ نے سب سے پہلے اس فارم میں اپنا فل فرسٹ نیم ڈالنا ہے، اس کے بعد لاسٹ نیم، اور یہاں پہ یوزر نیم ڈالنا ہے، ای میل ڈالنا ہے اور پاسورڈ ڈالنا ہے. یہ فرینڈز آپ نے ڈالنے کے بعد سائن اپ پہ کلک کر دینا ہے. جیسے ہی آپ سائن اپ پہ کلک کریں گے تو اس کے بعد آپ کے سامنے سائن ان کا یہ جو آپشن ہوگا یہ اوپن ہوگا. تو فرینڈز، یہاں پہ آپ نے اپنا یوزر نیم یا ای میل ایڈریس ڈالنا ہے اور پاسورڈ ڈالنے کے بعد سائن ان پہ کلک کر دینا ہے. جیسے ہی آپ کلک کریں گے آپ سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے. فرینڈز، یاد رہے، اس سائٹ کی بھی کوئی میل وغیرہ آپ کو آپ کے میل باکس میں نہیں جائے گی. جسٹ آپ نے سائن ان کرنا ہے اور آپ کے فری کی مائننگ جو ہے وہ شروع ہو جائے گی. فرینڈز، میں یہاں پہ پہلے سے رجسٹر ہوں تو میں اپنا یوزر نیم ڈال کر اور پاسورڈ ڈال کر سائن ان کرتا ہوں. جی تو فرینڈز، میں نے اپنا یوزر نیم ڈال دیا اور یہاں پہ ہم سائن ان پہ کلک کریں گے تو ہمارے سامنے سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اس طرح سے اوپن ہو جائے گا. جی تو فرینڈز، آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں یہ میری فری کی ارننگ جو ہے وہ چل رہی ہے. یہ دیکھیں فرینڈز، یہ میری فری کی ارننگ چل رہی ہے اور یہ 200 گیگا ایچز یہاں پہ مجھے فری کا مل چکا ہے. اور اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ ریفرلز پہ کلک کرتے ہیں، جیسے ہی آپ ریفرلز پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے آپ کا ریفرل لنک آ جائے گا. تو فرینڈز، یہ دیکھیں، یہ جس طرح میرا ریفرل لنک ہے اس طرح آپ کا بھی آ جائے گا. تو آپ اپنے فرینڈز میں شیئر کر کے اپنے ریفرل لنک سے اپنی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ کر سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ فرینڈز، ہم وڈرا پہ چلتے ہیں. جیسے وڈرا پہ کلک کریں گے تو ہمارے سامنے وڈرا کا جو آپشن ہے وہ اوپن ہو جائے گا. تو فرینڈز، یہ دیکھیں، یہ لکھا ہوا ہے کہ منیمم پے آؤٹ جو ہے وہ جب آپ کی 0.001 ہو جائے گی تو آپ یہاں سے لے سکتے ہیں. تو فرینڈز، یہ سائٹ تھی. جو دوست جوائن ہونا چاہیں وہ ہو سکتے ہیں. تو فرینڈز، ابھی سائٹ کو میرے خیال میں 1-2 دن ہی ہوئے ہیں آئے ہوئے. تو فرینڈز، یہ بہت لگتا ہے کہ اچھی سائٹ ہے. آپ یہاں سے فری کی ارننگ کر سکتے ہیں، اپنے فرینڈز میں شیئر کریں. آپ کو پر ریفرنس جو ہے ایک ریفر کے بدلے 30 گیگا ہیشز مل رہی ہے اور یہ بہت زیادہ اماؤنٹ ہے. تو فرینڈز، آپ جلدی سے اپنے فرینڈز میں اس کو ریفر کریں اور جلدی سے یہاں پہ اپنے فرینڈز کو جوائن کروائیں اور اپنی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ کریں. تو فرینڈز، اس سائٹ کا لنک جو ہے میں نے نیچے دے دیا ہے. جو دوست جوائن ہونا چاہیں وہ ہو سکتے ہیں. اور فرینڈز، اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ لائک کر دیا کریں اور اپنے کمنٹس ضرور کیا کریں کہ میری ویڈیو میں کہیں کوئی بھی کمی بیشی ہے تو میں اس کو ٹھیک کر سکوں. شکریہ فرینڈز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.